ناظرین یہاں پر آپ کو خبر دے رہے ہیں گورنر سندھ محمد زبیر کا کہنا ہے 70 اور 80 میں کراچی پاکستان کا ماڈل شہر تھا جو آج کچرا ہو چکا ہے لہٰذا 26 سالوں کی بگاڑ کو صحیح کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کراچی میں سیمینار سے خطاب کرتے ہوئے گورنر سندھ محمد زبیر کا کہنا تھا میری باتوں کو توڑ مروڑ کر پیش کیا جاتا ہے میں آج کراچی اور سندھ کے حالات کا جائزہ پیش کروں گا کراچی آپریشن جاری ہے جس میں کسی قسم کی مداخلت نہیں ہے لیاری پیپلز پارٹی کا گڑھ ہے لیکن وہاں پر بھی جارحانہ آپریشن جاری ہے جبکہ آپریشن پر تمام سیاسی جماعتوں کو اعتماد میں لیا گیا تھا ناظرین آپ کو بتاتے چلیں گورنر سندھ محمد زبیر کا کہنا ہے 70 اور 80 میں کراچی پاکستان کا ماڈل شہر تھا جو آج کچرا ہو چکا ہے